अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो मैं अर्ज़ करती चलूँ कि रूह के उन्वान से मुतालिक ये मेरी पहली वीडियो है। उम्मीद है आपके ताउन से मज़ीद मालूमात आप तक पहुँचाने के लिए इस सिलसिले की बकिया वीडियोज़ को आप देखते रहेंगे। इसके लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब और लाइक करें। अच्छा, अब हम बात करते हैं अपने आज के मौजू से मुतालिक, जो कि रूह और जिस्म है। जब हमारा कोई प्यारा इस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो दुख दर्द की उस कैफियत से निपटते हुए अगर हमें मालूम हो जाए कि हमारे प्यारे की रूह अच्छी हालत में है तो हमारा दुख दर्द काफ़ी हद तक कम हो जाता है। लेकिन रूह की हालत से मुतल्लिक कुछ ज़रूरी बातें हैं जो कि मैं आपसे जिसको समझना हमारे लिए ज़रूरी है। जब हम कब्र और रूह के मुतल्लिक इन बातों को समझ लेंगे तो हमारे आगे आने वाले मौज़ूआत जो हैं वो आपके लिए उलझन का बायस नहीं बनेंगे। इस्लामी नज़रिए के मुताबिक मरने के बाद हमारी रूह बाकी रहती है, लेकिन जिस्म हमारा जो है वो अमूमन गल सड़ कर मिट्टी में मिल जाता है। अंबिया कराम के अजसाम पर मिट्टी हराम है, या उन लोगों पर जिन्हें अल्लाह ताला बाकी रखना चाहते हैं। इसके अलावा रूह का अपने जिस्म के ज़र्रात और कब्र से ख़ास ताल्लुक़ भी रहता है। रूह अपने ठिकाने पर होने के बावजूद भी कब्र से ताल्लुक़ रखती है। ये भी बताती चलूँ कि कब्र के अज़ाब व सवाब का असर जो है वो जिस्म और रूह दोनों पर होता है, मगर रूह पर बराह रास्त होता है। मज़ीद ये कि अक्सर हम एक लफ्ज़ बरज़ख सुनते हैं। बरज़ख या आलम बरज़ख से मुराद कब्र और कब्र की ज़िंदगी है। इसलिए अगर हम ये कहें कि बरज़ख या कब्र जो है वो आखिरत की पहली सीढ़ी है तो ये बात बिल्कुल दुरुस्त होगी। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फ़रमान का मफ़हूम है कि जो मुसलमान किसी ऐसी शख्स के कब्र के पास गुज़रता है जिसे वो ज़िंदगी में जानता था और उस पर सलाम करता है तो अल्लाह ताला उसकी रूह को लौटा देते हैं, यानी अल्लाह ताला उस मरने वाली की रूह को लौटा देते हैं, यहाँ तक कि वो उसके सलाम का जवाब दे देता है। इस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस इरशाद से हमें मालूम हुआ कि मुर्दा जो है अपनी ज़ियारत करने वालों को पहचानता है। इसी तरह एक और हदीस में है जिसका मैं मफ़हूम बयान करूँगी। हुआ यूँ था कि बदर के ग़ज़वा बदर के जितने भी मक़तूल थे उनको एक घड़े में डाल दिया गया था। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस घड़े के करीब आकर खड़े हुए और उनका नाम ले लेकर फ़रमाया, क्या तुमने अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया? मैंने तो सच्चा पा लिया। ये सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बोले, या रसूलल्लाह सल्लम, क्या आप उनसे ख़िताब फरमा रहे हैं जिनकी लाशें भी सड़ चुकी हैं? फरमाया, उसकी कसम जिसने मुझे सच्चा रसूल बनाकर भेजा है, मेरी बात तुम भी उनसे ज़्यादा नहीं सुनते, मगर ये जवाब नहीं दे सकते। इसी तरह आप सल्लम ने हम अपनी उम्मत को तालीम दी है कि जब वो मुर्दों को सलाम करें तो ख़िताब के साथ सलाम करें, यानी हम ही चाहिए कि हम कहें, ए मोमिनो तुम पर सलामती हो। इस तरह हमें ये मालूम होता है कि ये इस तरह का ख़िताब सिर्फ़ उन लोगों से किया जाता है जो सुनते और समझते हों। इन तमाम बातों से ये साबित करना मकसूद था कि हम जान सकें कि मुर्दा यानी रूह सुन सकता है और समझ सकता है। अब हम आते हैं मुर्दे और उनकी रूहें मरने के फ़ौरन बाद किन मराहिल से गुज़रती हैं। यहाँ भी हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से एक रिवायत है जिसका मैं मफ़हूम बयान करूँगी कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि मरने के बाद रूह आसमान पर ले जाई जाती है, यहाँ तक कि उस आसमान पर पहुँच जाती है जिस पर हक़ ताला है, लेकिन बुरी रूह के लिए पहले आसमान के दरवाज़े भी नहीं खोले जाते और वहीं से पटक दी जाती है, फिर वो कब्र में आती है। इसी तरह बाज़ किताबों से ये बयान मिलता है कि मोमिन की रूह जब बदन से बाहर आती है, अब यहाँ पे हम इस बात का ज़िक्र करेंगे कि अगर हमारे प्यारे अल्लाह ताला ने उनको ईमान की हालत में उठाया है तो हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमारे प्यारों की रूह जब बदन से निकलती है तो उससे मश्क से भी ज़्यादा प्यारी खुशबू निकलती है। फिर फ़रिश्ते उसे पहले आसमान के पास लेकर पहुँचते हैं। आसमान वाले पूछते हैं, ये क्या है? तो लाने वाले जवाब देते हैं, लाने वाले यानी लाने वाले फ़रिश्ते जवाब देते हैं कि ये फ़लाँ बिन फ़लाँ हैं और ऐसे ऐसे अमल किया करते थे, यानी रूह के नेक आमाल बताए जाते हैं। ये सुनकर आसमान वाले फ़रिश्ते लाने वाले फ़रिश्तों और रूह का खैर मकदम करते हैं और उनसे रूह ले लेते हैं। फिर आसमान के जिस दरवाज़े से अमल चढ़ता है उसी से रूह चढ़ती है और आसमानों में सूरज की तरह जगमगाती हुई चढ़ती है।
یہاں تک کہ عرش تک پہنچ جاتی ہے۔ اسی طرح کافر کی روح بھی آسمان اول تک چڑھتی ہے اور آسمان والے پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے، تو لانے والے فرشتے کہتے ہیں کہ یہ فلاں بن فلاں ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہ ایسے ایسے گندے اعمال کیا کرتا تھا۔ تو فرشتے بیزار ہو کر اسے الٹے ہاتھوں دھکا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اسے لے جاؤ، چنانچہ وہ تحت الثری پہنچا دی جاتی ہے۔ اس بات سے یہ معلوم ہوا کہ روحوں کو رب کے آگے پیش کیا جاتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ان میں اپنا فیصلہ فرما کر انہیں اہل علین یا اہل سجین میں سے لکھتا ہے۔ اب یہاں میں آپ سے ذکر کرتی چلوں کہ علین سے مراد 7واں آسمان ہے جو کہ مومنوں کے لیے ہے، اور سجین 7ویں زمین ہے جو کہ کافروں کی جگہ ہے، یعنی ہم اس کو جنت اور دوزخ بھی کہہ سکتے ہیں۔ پھر روح کو سوال و جواب کے لیے قبر میں لوٹا دیا جاتا ہے۔ اچھا، اس دوران میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ یہ جو میں نے آپ سے ذکر کیا کہ روح کو پہلے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، تو دنیا میں اس وقت زمین پر ہم زندہ لوگ جو ہیں مردوں کی تدفین کا انتظام کرنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ مردے کو اس دوران جو ہے ہم رشتہ داروں کو خبر کرنے میں، قبر کی جگہ اور اس کو کھودنے میں مصروف ہوتے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کے بعد یعنی جب یہ سارا معاملہ عرش پر طے ہو جاتا ہے اور پھر روح کو سوال و جواب کے لیے قبر میں لوٹا دیا جاتا ہے، تو قبر میں جب روح آتی ہے اس سے پہلے بھی اس سے متعلق میں آپ سے مزید ایک دوسری ویڈیو میں وہ تفصیلی بات کروں گی، لیکن ایک جگہ کچھ یہ اسلامی باتوں اسلامی جو تذکرہ ہے وہاں سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ مردے کو یہ پتہ چلتا رہتا ہے کہ اس کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ قبرستان لے جائی جا رہی ہے۔ مردے کو غسل کے وقت پانی کا جو ٹھنڈا اور گرم ہے وہ محسوس ہوتا ہے، مردے کو یہ سب چیزیں محسوس ہوتی رہتی ہیں۔ ان کو یہ بھی علم ہوتا ہے کہ ان کے جنازے کے ساتھ کون کون لوگ جا رہے ہیں، وہ جنازے پر جانے والے لوگوں کے قدموں کی آہٹ بھی سنتے ہیں۔ تو یہاں پر یہ جو چیز ہے اس کا تذکرہ میں انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں کروں گی۔ فی الحال آپ کے لیے جو اس ویڈیو کا جو مین مقصد ہے وہ یہ آپ کو بتانا تھا کہ مرنے کے فوراً بعد جو انسان کی روح ہے اس کے ساتھ کس طریقے سے فرشتے پیش آتے ہیں اور ان کے ساتھ پھر کیا معاملہ ہوتا ہے۔ تو اب تک تو آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ انسان کی جو روح ہے قبر میں، انسان کی روح جب لوٹائی جاتی ہے اس سے پہلے جو ہے انسان کی اچھی جو مسلمان کی روح ہوتی ہے اس کو فرشتے بہت پیار اور عزت سے اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کرتے ہیں اور وہاں سے اللہ تعالیٰ ان کا فیصلہ فرما دیتا ہے۔ یہ گمان اب یہ مزید اس پر ریسرچ کی ضرورت ہے کہ جو اللہ تعالیٰ فیصلہ فرماتے ہیں، زیادہ علماء اس بات پہ متفق ہیں کہ یہ فیصلہ آخرت تک ہوتا ہے، یعنی آخرت کے دن پھر جب وہ ایک فائنل ڈیسیژن انسان کے متعلق ہوتا ہے کہ یہ شخص جنت میں جائے گا یا جہنم میں جائے گا اور اعمال تولے جاتے ہیں، تو اس ٹائم تک یہ فیصلہ علین اور سجین کا جو ہے روح کے متعلق کیا جاتا ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں اس طرف کہ روح کو پھر سوال و جواب کے لیے قبر میں لوٹا دیا جاتا ہے۔ تو سوال و جواب کے بعد جہاں روح کا ٹھکانہ مقرر کیا گیا ہوتا ہے وہ اس جگہ لوٹ جاتی ہے، یعنی مومنوں کی روحیں مرتبے کے مناسبت سے علین میں اور کافروں کی روحیں سجین میں ٹھہر جاتی ہیں۔ حضرت سلمان فارسی کے مطابق روحیں اس زمین پر رہتی ہیں جو دنیا اور آخرت کے درمیان میں ہے۔ یہ زمین برزخ یعنی ایک آڑ ہے، یعنی قبر یا برزخ جو ہے ایک آڑ ہے جس کو ہم اس پار نہیں دیکھ سکتے اور مردے وہاں سے اس پار اس دنیا میں نہیں دیکھ سکتے۔ یہ روحیں اس دنیا اور آخرت کے درمیان والی زمین میں آزاد ہوتی ہیں۔ اس پوری زمین یعنی علین میں یہ جہاں آنا جانا چاہتی ہیں جا سکتی ہیں۔ چونکہ روحیں یہ دنیا چھوڑ چکی ہیں اور ابھی آخرت بھی نہیں آئی، اس لیے مومنوں کی روحیں دنیا اور آخرت کے درمیان وسیع برزخ میں ہیں جس میں آرام ہی آرام اور نعمتیں ہی نعمتیں ہیں، اور کافروں کی جو روحیں ہیں وہ تنگ برزخ میں ہیں جہاں دکھ ہی دکھ اور عذاب ہیں۔ اس لیے گمان کیا جاتا ہے کہ مومن کی روح یا تو پرندے کی صورت میں ہوتی ہے یا روح کو پرندے کی طرح سواری کا گر عطا کر دیا جاتا ہے۔ اس مناسبت سے اگر ہم دیکھیں تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ انسان میں جو قبر میں جو اس کو دیے جانے والا عذاب یا جو اس کو دیے جانے والا جو ثواب ہے اس کو روح محسوس کر سکتی ہے، یا اس کی قبر کی جو کھڑکی ہے وہ علین یا سجین کی طرف کھلتی ہے اور
چونکہ وہ دنیا اس میں یہ روحیں گھوم پھر سکتی ہیں، تو اس مناسبت سے وہاں کی نعمتیں یا عذاب اپنی روح میں وہ محسوس کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو، ہماری روحوں کو، ہمارے جسم کو، ہمارے اعمال کو اچھا بنائے اور ہمیں آخرت کی بہترین زندگی دے، برزخ میں ہمیں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ مزید معلومات کے ساتھ جلد ہی نئی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔